الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد آتینا لقمان الحکمة نشکر للہ ومن یشکر فإنما یشکر لنفسه ومن كفر فإن اللہ غنی حمید۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فہم قرآن کے سلسلے میں سورہ لقمان کا مطالعہ شروع کر چکے ہیں۔ آج کا مطالعہ شروع ہوگا انشاءاللہ سورہ لقمان کی آیت نمبر 12 سے۔ اب جناب لقمان کا ذکر آ رہا ہے۔ یہ ایک مشہور حکیم اور دانا انسان تھے، عرب کے لوگ ان سے واقف تھے۔ یہ نبی تو نہیں تھے مگر بڑے سلیم الفطرت انسان اور حکیم آدمی تھے۔ ان کی وصیتیں ہیں جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کی تھیں، بڑی پرحکمت وصیتیں، ان کو ذکر کر کے مشرکین مکہ کو عبرت دلائی جا رہی ہے کہ شرک کو چھوڑو، ایک سلیم الفطرت انسان غور و فکر کرے گا، ایک ہی اللہ کو، ایک ہی معبود کو مانے گا، شرک کی نفی اس مقام پر بھی آئے گی۔ آئیے آج کا مطالعہ شروع کریں۔ سورہ لقمان آیت نمبر 12 سے ارشاد ہوا، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، اور یقیناً ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی کہ شکر ادا کرو اللہ کا۔ حکمت کے معنی شعور کی پختگی، اور یہ بہت بڑی دولت ہے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 269 میں ذکر آیا، وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جس کو حکمت عطا کر دی گئی اس کو بہت بڑی خیر عطا کر دی گئی۔ تو شعور کی پختگی کیا ہے؟ بندہ اللہ کو پہچان لے، اپنے معبود کو پہچان لے اور اس کا شکر ادا کرے، یہ سب سے بڑی عقل مندی کی بات ہے۔ انشکر للہ، شکر ادا کرو اللہ کا۔ ومن یشکر فانما یشکر لنفسی، اور جو کوئی شکر ادا کرتا ہے تو اپنے بھلے کے لیے شکر ادا کرتا ہے، فائدہ تم کو ہے اللہ کو نہیں۔ ومن کفر فان اللہ غنی حمید، اور جس نے ناشکری کی تو بے شک اللہ بے نیاز ہے، آپ سے آپ اس کی تعریف ہو رہی ہے۔ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ، اور یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، وَهُوَ يَعِظُهُ، جبکہ وہ اسے نصیحت کر رہے تھے، يَا بُنَيَّ، اے میرے بیٹے، لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا، إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، یقین شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ یہ ہے جو بیٹے کو وصیت کی پہلی، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، نہ ذات میں، نہ صفات میں، نہ محبت میں، نہ اطاعت میں، نہ قانون میں۔ اللہ کا بیٹا کسی کو قرار نہ دو، اللہ کی جیسے صفات کسی کی نے قرار نہ دو، اللہ کی محبت کے برابر کسی کی محبت کو نہ لاؤ، اللہ کی اطاعت کے برابر کسی کی اطاعت کو نہ لاؤ، اللہ کے قانون کے مقابلے میں کسی اور کے قانون پر عمل مت کرو۔ یہ سب کچھ اسی حوالے سے ہے، ان الشرک لظلم عظیم، یقین شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، اور ہم نے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں حسن سلوک کی تاکید کی۔ اب کیونکہ باپ بیٹے کو وصیت کر رہا ہے اور وہ اپنے حق کو خود کہے کہ ادا کرو، بہتر معلوم نہیں ہوتا تھا، اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کے حوالے سے جو وصیت ہے اس کی نسبت اپنی طرف کر لی، فرمایا، اور ہم نے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں حسن سلوک کی تاکید کی۔ حَمَلَتْ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ، اس کی ماں کمزوری پر کمزوری جھیلتے ہوئے اس کو اٹھاتی پھرتی رہی حالت حمل میں۔ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ، اور اس کا دودھ چھڑانا ہے 2 سال میں۔ اشکر لی ولی والدی، شکر ادا کرو میرا اور اپنے والدین کا۔ ماں بہت تکلیفیں برداشت کرتی ہے، اسی لیے حدیث میں ماں کا حق 3 گنا زیادہ بیان ہوا باپ کے مقابلے میں۔ اشکر لی ولی والدی، شکر ادا کرو میرا اور اپنے والدین کا۔ الی المصیر، میری طرف ہی لوٹنا ہے۔ ہاں، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اگر وہ دونوں تم پر زور ڈالیں، یا جہاد جنگ کے معنی میں نہیں، زور ڈالیں کہ تم میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ جس کا تمہیں کوئی علم نہیں، فلا تطعہما، تو ان دونوں کی بات نہ ماننا۔ ہاں، ماں باپ کا حق تو ہے لیکن سب سے بڑا حق اللہ کا۔ ماں باپ ایسا حکم دیں جو اللہ کے حکم کے خلاف ہو، شرک کا حکم دے، کفر کا، یا ایسا مطالبہ کرے جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف ہو، اب ان کی بات نہیں ماننا، یہ کوئی ان کی نافرمانی نہیں۔ ماں باپ کو بھی کان کھول کر سمجھ لینا چاہیے، ایسا تقاضا اولاد سے نہ کرے جو اللہ اس کے رسول کے حکم کے خلاف، پھر اولاد اللہ رسول کی بات مانے، ماں باپ کی بات نہ مانے۔ ہاں، وصاحبہما فی الدنیا معروفا، اور دنیا میں ان کے ساتھ بھلے طریقے پر سلوک کرنا۔ ماں باپ چاہے مشرک ہوں
ان کا دنیاوی حق ختم نہیں ہوتا. نہ بدتمیزی کرنا, نہ بدکلامی کرنا. ابراہیم علیہ السلام کو یاد کرو, یا ابتی یا ابتی یا ابتی, اے میرے ابا جان اے میرے ابا جان, کتنے ادب سے بات کر رہے تھے. تو دنیا میں ان کے ساتھ بھلا سلوک کرتے رہنا. وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ, اور پیروی کرنا اس کے راستے کی جس نے میری طرف رجوع کیا. اب ماں باپ اگر مشرک ہیں, گھر والے اگر نافرمانیوں پر ہیں, تو ان سے جڑو جو اللہ کے راستے کی پیروی کرنے والے ہیں, نیک لوگوں کے ساتھ جڑو. ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, پھر تمہیں میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے, پھر میں تمہیں بتا دوں گا جو کچھ تم اعمال کیا کرتے تھے. اب مزید وصیتیں جناب لقمان کی اپنے بیٹے کو. ارشاد فرمایا, یا بنیا انہا ان تک مثقال حبت من خردل, اے میرے بیٹے, اگر کوئی عمل رائی کے دانے کے برابر بھی ہو, فتکن فی صخرت او فی السماوات او فی الارض, پھر ہو وہ کسی مضبوط چٹان میں یا آسمانوں کی بلندی میں یا زمین کی تہ میں, یأتی بہ اللہ, اللہ اسے لے آئے گا, کوئی بات اللہ سے پوشیدہ نہیں. ان اللہ لطیف خبیر, بے شک اللہ بہت باریک بین اور خوب خبر رکھنے والا ہے. یا بنیا اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہا عن المنکر, اے میرے بیٹے, نماز قائم کرنا. نیک باپ یہ وصیتیں کرتا ہے اپنی اولاد کو, ان کی آخرت کی فکر کرتا ہے, اور بھلائی کا حکم دینا اور بدی سے روکنا. اکیلے کے لیے نیک بندہ کافی نہیں, دوسروں کو نیکی کی دعوت دینا اور بدی سے روکنا, یہ ہمارا بھی فرض. اس امت کو اسی کام کے لیے پیدا کیا گیا. سورہ آل عمران آیت نمبر 110, کم تم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, مسلمانوں تم بہترین امت ہو, تمہیں انسانوں کے لیے پیدا کیا گیا. صرف اپنے لیے نہیں جینا, تم نے دوسروں کی بھی فکر کرنی. تم بھلائی کا حکم دو گے اور تم بدی سے روکو گے. اللہ ہم سب کو یہ ذمہ داری امت والی ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واصبر علی ما اصابک, جو مصیبت تم پر آئے اس پر صبر کرنا. نیکی کی دعوت دو گے, بدی سے روکو گے, مشقت تو آئے گی, مشکلات تو آئیں گی, مسائل تو آئیں گے, ڈٹے رہنا اور صبر کرنا. ان ذلک من عزم الامور, بے شک یہ بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے کہ حق پر ڈٹے رہنا اور حق کا پرچار کرنا اور مشقتوں کو برداشت کرنا, یہ بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے. ولا تصاعر خدک للناس, اور لوگوں سے بات کرتے ہوئے اپنے گال نہ پھلانا, گردن ٹیڑی کر کے اکڑ کے بات نہ کرنا. ولا تمشی فی الارض مراحا, اور زمین میں اتراتے ہوئے مت چلنا. یہ تکبر, یہ بڑائی, یہ اترانا اللہ کو پسند نہیں. ان اللہ لا يحب كل مختال فخور, بے شک اللہ کسی اترانے والے کو خود پسند کو پسند نہیں فرماتا. جو اپنے آپ کو کچھ سمجھ بیٹھے اور بڑائی چاہے, اللہ ایسے تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. مسلم شریف کی روایت, جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا, وہ کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا. وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ, اور اپنی رفتار میں میانہ روی اختیار کرو اور اپنی آواز کو پست رکھو, چاہے وہ چلنے کی رفتار ہو. نہ ایسے بھاگو کہ لوگ پریشان ہو جائیں, نہ ایسے کمزوروں کی طرح چلو کہ لوگ بیمار سمجھے. درمیانی رفتار سے, وقار سے چلو, اور مال کے معاملات میں بھی, خرچ میں بھی اعتدال ہونا چاہیے, عبادات میں بھی میانہ روی ہونی چاہیے. ایسے نہیں کہ ایک رات کھڑے ہوئے پوری رات اللہ کے حضور کھڑے رہے, اس کے بعد مہینے بھر فجر بھی غائب. نہیں, میانہ روی کا معاملہ ہو تمام امور میں. فرمایا, اور اپنی رفتار میں میانہ روی اختیار کرو. وَغُرُدْ مِنْ صَوْتِكَ, اور اپنی آواز کو پست رکھو. کیا مطلب؟ چلا کر باتیں نہ کرو, گفتگو اچھے انداز سے ہو. سورۃ البقرہ آیت نمبر 83, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, لوگوں سے عمدگی کے ساتھ کلام کرو, لیکن چیخنا چلانا دھاڑے مارنا یہ پسندیدہ نہیں. اور بعض اوقات جب ڈائلاگ ہوتا ہے, گفتگو ہوتی ہے, تو لوگ چیخنے پر آ جاتے ہیں. جس کے پاس دلیل نہیں ہوتی وہ پھٹ پڑتا ہے, چیختا ہے, چلاتا ہے. یہ چلانا کوئی دلیل نہیں. فرمایا, ان انکر الاصوات لصوت الحمیر, بے شک آوازوں میں سے سب سے بری آواز یقیناً گھدوں کی آواز. اب بتائیے, چلانا اگر دلیل ہے تو سب سے بڑی دلیل والا کون ہوا؟ گھدا. تو چلانے کی ضرورت نہیں, دلیل سے بات کرنا چاہیے. اس کے بعد اگلی آیات میں اللہ کی قدرتوں اور اللہ کی نعمتوں کا تذکرہ آ رہا ہے. ارشاد ہوا, الم تروا ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیا تمہارے لیے, خدمت پر لگا دیا وہ سب جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. واسبغ علیکم نعمہ ظاہرۃ و باطنہ, اور اللہ نے تمہیں اپنی ظاہری اور باطنی نعمتیں بھرپور عطا فرمائی.
مادی نعمتیں بھی دیں، روحانی نعمتیں بھی دیں، دنیا کی سہولیات بھی دیں، ہدایت کے طریقے بھی سکھا دیے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ، اور لوگوں میں سے وہ بھی ہیں کہ جو اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں بغیر علم کے، بغیر ہدایت کے اور بغیر روشن کتاب کے، جو منہ میں آتا ہے بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک کفار ہیں جو اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کا مذاق اڑاتے ہیں، علم کوئی نہیں ہوتا، جو چاہتا ہے قرآن کے نام پر کچھ بھی بیان کر دیتا ہے، جو چاہتا ہے حدیث کے نام پر کچھ بھی بیان کر دیتا ہے، من چاہی باتوں کو دین کے طور پر پریزنٹ کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں، کوئی علم کوئی ہدایت ان کے پاس نہیں ہوتی۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ کلام جب دین کے متعلق کیا جائے تو انسان علم کی بنیاد پر کلام کرے، نہ کہ گمراہی کی طرف خود بھی جائے اور دوسروں کو بھی گمراہی کی طرف لانے کا ذریعہ بنے۔ تو فرمایا کہ لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں بغیر علم، بغیر ہدایت اور بغیر روشن کتاب کے۔ ناظرین کرام، گفتگو مزید جاری رہے گی انشاءاللہ، مگر آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ سورۃ لقمان کا مطالعہ کر رہے ہیں، آئیے اپنا مطالعہ آگے بڑھائیں۔ سورۃ لقمان آیت نمبر 21 سے ارشاد ہوا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، اور جب جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس کی پیروی کرو جو اللہ نے نازل فرمایا، قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اسی کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا۔ یہ ہے گمراہی جو تاریخ میں ہمیشہ رہی۔ کتاب آتی ہے، پیغمبر کی دعوت آتی ہے، لوگ کہتے ہیں ہم تو باپ دادا کی پیروی کریں گے۔ آج ہمارے دور میں بھی جب لوگوں کے سامنے دین کی بات رکھی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں باپ دادا کیا گمراہ تھے، کیا وہ جہنم میں جائیں گے، ہم تو انہیں کی بات کو اختیار کریں گے۔ بھائی یہ تم کیا نئی نئی باتیں لے کر آتے ہو؟ استغفر اللہ۔ اللہ اور رسول کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں نئی نئی باتیں لے کر آتے ہو، باپ دادا کی گمراہی کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتے۔ اولو کان الشیطان یدعوہم الی عذاب السعیر، کیا اس صورت میں بھی کہ شیطان ان کو بلاتا ہو دوزخ کے عذاب کی طرف، تب بھی باپ دادا کی اندھی تقلید کریں گے، پیروی کریں گے؟ ومن یسلم وجہہ الی اللہ وہو محسن، اور جو اپنے چہروں کو اللہ کے لیے جھکا دے، مراد اس کی اطاعت اختیار کرے، اور وہ احسان یعنی عمدہ عمل کرنے والا بھی ہو، فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، تو یقیناً اس نے ایک مضبوط سہارے کو تھام لیا، وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ، اور تمام معاملات کا لوٹنا اللہ تعالیٰ ہی کی طرف ہے۔ آج تم جو کچھ کر رہے ہو، کون اطاعت کر رہا ہے، کون نافرمانی کر رہا ہے، اللہ سب کو دیکھ رہا ہے، سب کو جانتا ہے، سب کی پیشی اللہ کے سامنے ہوگی۔ اللہم حاسبنا حساب یسیر، اے اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرما۔ ومن کفر فلا یحزنک کفرہ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے کفر کیا تو اس کا کفر آپ کو غمگین نہ کرے۔ تسلی دی جا رہی ہے اللہ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ الینا مرجعہم فننبئہم بما عملوا، انہیں ہماری طرف لوٹ کر آنا ہے، پھر ہم انہیں بتا دیں گے جو اعمال انہوں نے کیے۔ ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ سینوں کے رازوں سے بھی واقف ہے۔ نمتعہم قلیلا، ہم انہیں تھوڑا فائدہ دیں گے۔ ثم نضطرہم الی عذاب غلیظ، پھر ہم انہیں سخت عذاب کی طرف کھینچ لائیں گے۔ دنیا کا فائدہ مل جائے گا مگر آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے سخت عذاب ہوگا جو کفر کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں حق کا۔ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، اور اگر آپ ان سے پوچھیں آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا، وہ ضرور کہیں گے اللہ نے۔ قل الحمد للہ، اے نبی آپ فرما دیجئے تمام شکر تعریف اللہ کے لیے ہے۔ بل اکثرهم لا يعلمون، لیکن ان میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں۔ اللہ کے لیے مان تو رہے ہیں کہ زمین و آسمان کا خالق وہ ہے، مگر اللہ کی الوہیت میں، اس کی عبادت میں اوروں کو شریک کرتے ہیں، عجیب بات۔ للہ ما فی السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے۔ ان اللہ هو الغنی الحمید، بے شک اللہ غنی ہے، اور آپ سے آپ اس کی تعریف ہو رہی ہے۔ ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام، اور اگر ایسا ہو کہ زمین میں جو بھی درخت ہیں وہ قلم بن جائیں، والبحر یمدہ، اور سمندر اس کی سیاہی بن جائیں، من بعد سبعۃ ابحر ما نفدت کلمات اللہ، اور اس کے بعد سات سمندر اور آ جائیں، یعنی وہ بھی سیاہی بن جائیں، تب بھی اللہ کی باتیں ختم نہیں ہوں گی۔ اللہ اکبر، اللہ کی نعمتوں کا شمار ممکن نہیں، اللہ کی باتوں کا شمار ممکن نہیں۔ سارے درخت قلم بن جائیں، سارا سمندر جو موجود ہے وہ سیاہی یعنی انک بن جائے، سات سمندر اور بھی آ جائیں،
تب بھی اللہ کی باتیں ختم نہیں ہوں گی۔ ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، تم سب کا پیدا کیا جانا اور تم سب کو دوبارہ جی اٹھنا، یعنی قیامت کے دن دوبارہ پیدا ہونا، ایک ہی شخص کی طرح ہے۔ جیسے اللہ نے ایک کو پیدا کیا، اس کو دوبارہ پیدا کرنے پر قادر، سارے انسانوں کو ایک ہی دفعہ پیدا اس نے کیا جب عالم ارواح میں ہم سے اللہ تعالیٰ نے رب ہونے کا اقرار کروایا، پھر دنیا میں ایک کے بعد دیگر تم چلے آئے، پھر سب کو دوبارہ اللہ پیدا کرنے پر قادر ہے۔ یہ سب کا پیدا کرنا اللہ کے لیے ایک انسان کے پیدا کیے جانے کے برابر ہے۔ ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا ہے۔ الم تر ان اللہ یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل، کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ اللہ ہے جو داخل فرماتا ہے رات کو دن میں اور داخل فرماتا ہے دن کو رات میں۔ وسخر الشمس والقمر، اور اسے سورج اور چاند کو مسخر فرما دیا۔ کل یجری الی اجل مسمی، ہر ایک چلتا رہے گا ایک وقت مقررہ تک۔ وان اللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب واقف ہے۔ ذلک بان اللہ هو الحق، اسے کہ اللہ ہی برحق ہے۔ وان ما يدعون من دونه الباطل، اور یہ کہ اللہ کے سوا یہ جن کو پکارتے ہیں وہ باطل ہیں۔ وان اللہ هو العلی الکبیر، اور بے شک اللہ وہ بلند مرتبے والا بہت بڑا ہے۔ الم تر ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ کی نعمتوں کے ساتھ کشتی دریا میں چلتی ہے؟ لیریکم من آیاتہ، تاکہ اللہ تمہیں اپنی نشانیوں میں سے دکھائے۔ ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، بے شک اس میں ہر صبر کرنے والے، شکر کرنے والے کے لیے نشانیاں ہیں۔ وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، اور جب موج ان پر سائبانوں کی طرح، بادلوں کی طرح چھا جاتی ہے، تو وہ اللہ کو پکارتے ہیں اپنی بندگی کو اسی کے لیے خالص کر کے۔ یہ اندر توحید کی معرفت موجود۔ فلما نجاهم الى البر فمنهم مقتصد، پھر جب اللہ انہیں خشکی کی طرف بچا لاتا ہے تو ان میں سے کوئی تو میانہ روی پر رہتا ہے، اس کا معاملہ درست رہتا ہے۔ وما يجحد بآياتنا الا كل ختار كفور، اور ہماری آیات کا انکار نہیں کرتے مگر وہ سب کہ جو عہد توڑنے والے اور ناشکرے ہیں۔ چند ایک کا معاملہ تو شکر گزاری کے، باقی کا معاملہ اللہ کو بھول جاتے ہیں جب اللہ بچا کر لے آتا ہے اور اس کے ناشکرے ہو جاتے ہیں۔ یا ایو الناس اتقوا ربکم، اے انسانو اپنے رب کا تقوی اختیار کرو۔ وخشوا یوما لا یجزی والد عن ولد، اور اس دن کا خوف کرو جب باپ اپنے بیٹے کے کچھ کام نہیں آئے گا۔ ولا مولود ہوا جاز عن والدی شیئا، اور نہ بیٹا اپنے باپ کے کچھ کام آ سکے گا، کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا۔ آج ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، کوئی ہاسپٹل میں ہوتا ہے، کوئی کشتی میں ہوتا ہے، کوئی جہاز میں ہوتا ہے، کوئی باہر ہے، فکر ہوتی ہے باپ کو بیٹے کی، بیٹے کو باپ کی، مگر کل کوئی کسی کی فکر نہیں کرے گا، کل کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا۔ ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ فلا تغرنکم الحیات الدنیا، بس دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، آخرت کی فکر کرو، یہ دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور بہت بڑا دھوکے باز یعنی شیطان تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکے میں نہ ڈال، اسی دنیا کو مزین کر کے دکھاتا ہے، اسی چمک دمک میں تمہیں مشغول کر کے آخرت سے تمہیں غافل کر دے گا۔ دیکھو وہ بہت بڑا دھوکے باز شیطان تمہیں اللہ کی طرف سے اور آخرت کی طرف سے دھوکے میں نہ ڈال دے۔ اگلی آیت میں اللہ کے علم کامل کا بیان ہے، ارشاد ہوا ان اللہ عندہ علم الساعہ، بے شک اللہ ہی کے پاس قیامت کا علم ہے۔ ینزل الغیث، اور اللہ بارش برساتا ہے۔ فیعلم ما فی الارحام، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ رحموں میں ہے، یوٹرس میں۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ کل وہ کیا کرے گا۔ وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور کوئی نہیں جانتا کہ زمین میں وہ مرے گا۔ یہ پانچ باتیں ہیں، ایک قیامت کا علم صرف اللہ کے پاس، دو اللہ بارش برساتا ہے، تین اللہ جانتا ہے جو کچھ رحم میں ہے، چار کوئی نہیں جانتا کہ کل وہ کیا کرے گا، پانچ کوئی نہیں جانتا کہ زمین میں وہ مرے گا۔ اس آیت میں پانچ باتیں ہیں۔ اس میں دو باتوں کے حوالے سے کبھی کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ بھائی محکمہ موسمیات والوں کو بھی تو پتہ چل جاتا ہے، فورکاسٹ ہو جاتی کہ بارش ہونے والی۔ جی نہیں، اللہ از خود جانتا ہے بارش کب ہوگی،
हम सिर्फ फोरकास्ट करते हैं, वो भी उन आलात और इंस्ट्रूमेंट्स को इस्तेमाल करके जो अल्लाह ताला ही की दी हुई अक्ल और वसाइल को इस्तेमाल करके हमने ईजाद किए। और अल्लाह सिर्फ ये नहीं जानता कि बारिश कब होगी, अल्लाह जानता है कि कब होगी, कहाँ होगी, कितनी होगी, किसके लिए रहमत, किसके लिए जहमत, क्या उगेगा, ये सारी तफसीलात अल्लाह जानता है। फिर कुछ लोग कहते हैं रहम में क्या, यूट्रस में हमें भी पता चल जाता है अल्ट्रासाउंड वगैरह से। कभी कभी बच्चे की पोजीशन ऐसी होती है कि वो सही स्केच नहीं आ पाता, सही पिक्चर नहीं आ पाती, और अगर हम मालूम करते भी हैं तो अल्लाह की दी हुई अक्ल और वसाइल को इस्तेमाल करके हम इस काबिल हुए। जबकि अल्लाह को ये भी पता है कि वो बेटा होगा कि बेटी, अल्लाह को ये भी पता है उसकी उम्र कितनी होगी, अल्लाह को ये भी पता है उसकी मौत कब आएगी, अल्लाह को ये भी पता है उसके आमाल कैसे होंगे, अल्लाह को ये भी पता है कि उसकी जन्नत का फैसला होगा या उसके लिए जहन्नम का फैसला। क्या यह हम मालूम कर सकते हैं? कतान नहीं। और तीन की कैटेगोरिकल नफी, अल्लाह ही के पास कयामत का इल्म, कल क्या होगा कोई नहीं जानता, और कौन किस जमीन में मरेगा कोई नहीं जानता। दरमियान में दो में कैटेगोरिकल नफी नहीं, फरमाया कि वो बारिश बरसाता है और वो जानता है जो रहम में है। एक और अहम बात, कयामत का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास, हमें फिक्र ये नहीं होनी चाहिए कब आएगी, हमें ये फिक्र होनी चाहिए कि हमने उसके लिए तैयारी क्या रखी। और ये बात कि कल कौन क्या करेगा, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। आजकल फोकास्ट होती है, होरोस्कोप का मामला होता है, ये हफ्ता कैसा रहेगा अखबारात में छपता है, और लोग अपनी किस्मत का हाल मालूम करते हैं और बताने वालों की बात को मान लेते हैं, ये गलत। कल क्या होगा, कल कौन क्या करेगा, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, और कोई नहीं जानता क्योंकि जमीन में मरेगा। ये पांच बातें अल्लाह के खास इल्म में से हैं। ताहम तीन की कैटेगोरिकल नफी और दो के हवाले से जिक्र हुआ कि अल्लाह जानता है कि माँ के रहम में क्या है और अल्लाह बारिश बरसाता है। इरशाद हुआ इन्नल्लाहा अलीमुन खबीर, बेशक अल्लाह ताला खूब इल्म रखने वाला, खबर रखने वाला है। बार बार जिक्र आता है अल्लाह खूब खबर रखता है, बार बार जिक्र आता है अल्लाह खूब जानने वाला है। क्या मतलब? हमारे आमाल को, अकवाल को, नीयतों को अल्लाह सब को जानता है, और कल अल्लाह के हुजूर पेशी होगी। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा, ए अल्लाह हम सब के हिसाब को आसान फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। वाखिरु दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। اقرأ وخيها ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعمالنا